ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے وقت سے تاں کے بھریا روڈ میں خبر دیندا ہوں تے ریتی پاڑے جے رواسن میں جے واپاری عبداللطيف چوھاڻ جو 21 سالن جو نوجوان پٹ عاقب چوھاڻ گزرتے ڈین کان پرسرا نمونے گم تھی ہے گم تھیل نوجوان جے پی عبداللطيف چوھاڻ رابطے کرن تے بدائے تے سندس پٹ عاقب چوھاڻ 3 ڈین اگ ہو گھر جو سامان وٹھن لائے نکتو ہو تے واپس موٹیو نہ ہے پرسرا نمونے گم تھی ویو اسی مٹن مائٹن دوستن سمیت مختلف شہرن ائی مختلف درگاہ تے پن گولا کئی ہے پر ان کے باوجود بھی کو بھی ڈس پتو نہ پیجی سکو ہے جڑے تے بھریا روڈ تھانے تے نوجوان جی گمشدگی جی این سی پن داخل کرائی ہوئی ہے ہن چے تے نوجوان جو اوچتو گم تھن گھر بھاتن مٹن مائٹن میں تمام گھنی پریشانی ہے ہن ایس ایس پی نوشر فیروز ہیں بن وسارن کھا پنجے پٹ جی گولا میں مدد جی اپیل کئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com